عربستان دل سرور کونے اے روشنی انجمن سید سکر اے مصدر انوار حریم روح حسن اے مومن اے ہستی و صدیق دار اے مومن اے ہستی و صدیق دار سبحان اللہ واہ واہ خطوں نے قیامت کی بیمار ہے سلام اما خدیجہ سلام اما خدیجہ سبحان اللہ سبحان اللہ اور پھیلا تیرے دم سے رخ ہستی پہ اجالا بے شک ظلمات کو ایک صبح ابد رنگ میں ڈھالا دنیا سے تھی سوچ کا انداز نرالا بچوں کی طرح گود میں اسلام کو پالا بچوں کی طرح گود میں اسلام کو پالا اے شام خملت تیری توقیر بڑی ہے مریم تیری بیٹی کی کنیزوں میں کھڑی ہے سبحان اللہ مریم تیری بیٹی کی کنیزوں میں کھڑی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سلام اما خدیجہ سلام اما خدیجہ اور رتبے میں کہاں کوئی ہوا تیرے برابر بے شک کیوں کر کوئی کہلائے گا آخر تیرا ہمسر حیدر تیرا داماد محمد صلی اللہ علیہ وسلم حسن نواسے ہے تو زہرا تیری دختر سبحان اللہ حسن نواسے ہے تو زہرا تیری دختر اور دوزخ تیرے دشمن کے لیے گرم ہوا ہے بے شک جنت بے شک تیری سبحان اللہ جنت تیری نالین اٹھانے کا سلا ہے سلام اما خدیجہ سلام اما خدیجہ توحید کے دنیا میں نگہبان بہت ہیں ابدی کی حفاظت کے بھی سامان بہت ہے احسان تیر سرمایہ عمران بہت ہے تو کیا تیری اولاد کے احسان بہت ہے تو کیا تیری اولاد کے احسان بہت ہے یہ کم تو نہیں جو تیری بیٹی نے کیا ہے اسلام کو شبیر دیا ہے دم توڑتے اسلام کو شبیر دیا ہے سلام اما خدیجہ سلام اما خدیجہ سلام اما خدیجہ سلام اما خدیجہ سبحان اللہ سبحان